الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم. تمام قسم کی تعریفات اور حمد و ثنا اللہ مالک الملک کے لیے ہیں جو تمام کائنات کے خالق مالک اور رازق ہیں، جو اپنے بندوں پر بے شمار انعامات کرنے والے ہیں، جو ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ ہی رہیں گے، نہ جن کی ذات میں کوئی شریک ہے نہ جن کی صفات میں کوئی شریک ہے. حمد و ثنا کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو اس ہستی اقدس و مقدس پر کہ جن کا نام نامی اور اسم گرامی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جنہیں تمام کائنات کا حدی، رہنما، مقتدا، پیشوا، رہبر، امام بنا کر بھیجا گیا اور جن کے قلب اتھر پر اللہ رب العزت نے اپنی آخری کتاب حمید کو نازل فرمایا. حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد لاکھوں رحمتیں ہوں آپ کے صحابہ پر، تابعین پر، تبا تابعین پر، امت کے واعظین، مبلغین، محدثین، مفسرین پر کہ جن کی وجہ سے اسلام ٹھیک اور مکمل حالت میں ہم تک پہنچا. موضوع سامعین گرامی قدر،
خطبہ جمعہ کا مسنون طریقہ یہی ہے کہ کھڑے ہو کر پڑھایا جائے، لیکن پے در پہ سفر کی وجہ سے، جسمانی طور پہ کچھ کمزوری کی وجہ سے چند گزارشات کو آج آپ کے سامنے بیٹھ کر عرض کروں گا۔ سیرت النبی کے حوالے سے غزوہ بدر کے بعض واقعات کو آپ لوگوں کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ غزوہ بدر کی ابتدا کے اندر اس وقت عرب کا جو طریقہ کار تھا کہ دونوں سائڈ سے ماہر جنگجو آمنے سامنے آتے تھے اور اس کے ساتھ ایک بوسٹ کی کفیت پیدا ہوتی تھی کہ جو پہلوان جنگ میں جیت جاتا اس کے لشکر کو حوصلہ ملتا تھا۔ اس دو بدو مقابلے کو جنگ سے پہلے مارکے کے طور کے اوپر، ازمائش کے طور کے اوپر، اور ایک دوسرے کے لشکر کو جانچنے کے طور کے اوپر عرب میں یہ سٹائل لاگو تھا۔ اسی اسٹائل کو اور اسی سارے کے سارے معاملے کو قریش کی طرف سے عتبہ، شیبہ اور ولید نے اپنے آپ کو پیش کیا کہ ہم قریشی ہیں، ہم بڑے طاقتور ہیں، ہم بڑے پہلوان ہیں، ہے کوئی عتبہ کا مقابلہ کرنے والا، ہے کوئی شیبہ کا مقابلہ کرنے والا، ہے کوئی ولید کا مقابلہ کرنے والا۔ بعض روایات کے اندر یہ بات آتی ہے کہ تین انصاری تیزی سے نکلے، وہ کہنے لگے اپنا ذرا تعارف کراؤ۔ انہوں نے اپنا تعارف کروایا، کہا ہم تمہیں نہیں جانتے، تم کون ہو؟ ہمیں مقابلے میں اپنے ہم پلہ لوگ چاہیے جو تم میں سے مہاجرین میں سے ہیں، جو قریش مکہ میں سے آئے ہیں، جو مکہ سے ہجرت کر کے آئے ہیں۔ تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کم یا عبیدہ، کم یا حمزہ، کم یا علی، نکلو اور اپنے دشمنوں کے اوپر ٹوٹ پڑو۔ حضرت علی بھی نکلے، حضرت حمزہ بھی نکلے، حضرت عبیدہ بھی نکلے۔ حضرت علی نے ایک ہی وار میں ولید کی گردن کو اس کے تن سے جدا کر دیا، ایک سیکنڈ بھی، ایک لمحہ بھی مار کا بپا نہ ہو سکا۔ حضرت علی نکلے، ولید سامنے سے آیا، پہلے ہی حملے کے اندر ولید کی گردن اڑ گئی۔ مسلمانوں کے اندر خوشی کی لہر دوڑ گئی، حمزہ آگے بڑھے، شیبہ مقابلے میں آیا، ایک سیکنڈ نہ گزرا، ایک لمحہ نہ گزرا، حضرت حمزہ نے شیبہ کی گردن کو اس کے تن سے جدا کر دیا۔ مسلمانوں کے اندر تکبیر کی صدائیں، اللہ اکبر کے نعرے لگنے لگے۔ عبیدہ اور ولید، عبیدہ کے سامنے عتبہ آئے، تو اس وقت ایک بار عبیدہ نے کیا، پلٹ کے بار عتبہ نے کیا، ایک بار عبیدہ کا عتبہ کو لگا اور ایک بار عتبہ کا عبیدہ کو لگ گیا۔ حضرت عبیدہ اسی وار سے زخمی ہو گئے اور بعد میں اسی مارکے میں اسی وار کی وجہ سے وہ شہید ہو گئے۔ جب دونوں جنگجو ایک ایک وار کر چکے تو حضرت علی اس وقت تک ولید کا کام تمام کر چکے تھے، تیزی سے آگے بڑھے اور عتبہ کی گردن کو بھی اس کے تن سے جدا کر دیا۔ گویا اس مارکے کے اندر، ابتدائی مارکے کے اندر، دو پہلوانوں کا اکیلا علی نے مقابلہ کیا، ایک ولید کی گردن کو بھی اڑایا اور ایک عتبہ کی گردن کو بھی کاٹ دیا۔ اسی لیے حضرت علی کہا کرتے تھے کہ قرآن پاک کی یہ آیت مجھ علی، حمزہ اور عبیدہ کے بارے میں نازل ہوئی ہے، ہادانی حسمان اختصمو، یہ دو گروہ ہیں، یہ جو اللہ رب العزت نے میدان بدر کی ابتدا کے بارے میں یہ آیتیں نازل کی ہیں نا، ہادانی حسمانی، یہ ان تین مکیوں کی طرف سے، یعنی وہ مہاجر جو مکہ سے ہجرت کر کے رسول اللہ کے ساتھ آئے، حمزہ، علی اور عبیدہ، ان کی طرف سے تھے۔ اور یہی وہ بات عتبہ، شیبہ اور ولید کی طرف سے قرآن پاک میں یہ آیت نازل ہوئی کہ یہ دو گروہ اپنے رب کے بارے میں، یہ ابتدائی گروہ کی بات ہو رہی ہے، یہاں پہ پورے پورے لشکر کی بات نہیں ہے، یہ ان چھ بندوں کے بارے میں قرآن پاک میں آیت نازل ہوئی جو ان صحابہ کے رتبے کے اوپر بھی دلالت کرتی ہے۔ مسلمانوں میں خوشی کی لہر دوڑ پڑی کہ کفار کے بڑے بڑے سردار عتبہ، شیبہ، ولید ایک ہی لمحے کے اندر ہلاک ہو چکے ہیں۔ مسلمانوں کا جوش بڑھ گیا، کفار کی ہمت مزید ٹوٹ گئی، لیکن وہ انتقام کی آگ میں آندھی اور طوفان کی طرح آگے بڑھے۔ اور عبد الرحمن ابن عوف بیان کرتے ہیں، عجیب منظر تھا، عجیب مارکہ تھا، کہ جنگ کے اندر بالعموم خواہش یہ ہوتی ہے کہ دائیں اور بائیں جو کھڑا ہو وہ کون ہو، مضبوط ہو، طاقتور ہو اور بڑا جری ہو، کہ اگر ارد گرد سے کوئی حملہ ہو تو مجھے بچا لے۔ ہر جنگجو کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ بایاں بھی دایاں بھی مضبوط ہو، حصار بھی مضبوط ہو، جنگ کرنے کی اس کو کوئی فیسیلٹی
اور اس کو یہ موقع فراہم ہو سکے کہ وہ آرام سے اطمینان سے دائیں بائیں سے غافل ہو کے سامنے حملہ کرے. کہا میں نے اپنے دائیں دیکھا اپنے بائیں دیکھا, دو نوجوان کم عمر لڑکے جن کو آج 1400 برس بیت چکے ہیں, امت آج بھی ان بچوں کے ناموں کے اوپر اپنے بچوں کے نام رکھتی ہے. دائیں دیکھا معاذ کھڑا ہے, بائیں دیکھا معوذ کھڑا ہے, دو کم عمر بچے ہیں. میدان جنگ کے اندر میں خواہش کرتا تھا کہ مضبوط کڑیل جوان ہو, یہ چھوٹے چھوٹے بچے تھے. میں نے ان کی طرف دیکھا تو کہنے لگے چچا ہمیں بتلائیے ابو جہل کہاں ہے, ہمیں بتائیے ابو جہل کہاں ہے. میں نے کہا تمہیں اس سے کیا کام, وہ تو جرنیل ہے, وہ تو سپہ سالار ہے, تم تو کم عمر ہو, مفہوم یہ ہے, تمہیں اس سے کیا کام ہے. کہا ہمارے نبی کو گالیاں دیا کرتا تھا, ہم نے سنا ہے مکہ کے اندر جتنی اذیت اس نے رسول اللہ کو دی ہے, آج ہم اپنے نبی کے خلاف ہرزہ سرائی کرنے والے کے خلاف تلوار اٹھانا چاہتے ہیں, ہمیں ابو جہل کا پتہ بتایا جائے جو ہمارے نبی کو برا بلا کہتا ہے, آج ہماری تلواروں سے بچ نہ پائے گا. عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں بچے تو چھوٹے تھے لیکن جذبہ اتنا جوان تھا, میں نے کفار کے اندر سے وہ سب سے بڑے جرنیل اور سب سے بڑے سردار جو بڑی شان و شوکت اور تکبر سے گھوڑے کے اوپر سوار تھا, میں نے کہا وہ ابو جہل ہے, اگر تم واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہردہ سرائی کا بدلہ لینا چاہتے ہو تو وہ تمہارا ٹارگٹ ہے. کہا میں نے کیا دیکھا, معوذ اور معاذ تیزی سے آگے بڑھے, دونوں بھائیوں نے, یہ صحیح روایات کے اندر آتا ہے کہ پہلے معاذ نے تلوار چلائی, اچانک حملہ آور ہوئے دو بچے, ابو جہل سنبھل نہ سکا اور اللہ تعالیٰ نے یہی اس کے نصیبے اور قسمت میں لکھا تھا کہ ذلیل و خوار ہو کے مسلمانوں کے سامنے وہ رسوائی دیکھے گا اپنی آنکھوں سے. معاذ نے پہلا وار کیا, ابو جہل گر پڑا, ابو جہل گھوڑے سے گر پڑا, اور معوذ نے دوسرا وار کیا اور اس کا کام تمام کر دیا. لیکن ابھی بچے تھے, نا تجربہ کار تھے, معاذ کے وار سے ابو جہل زمین پہ گرا, معوذ نے دوسرا وار کیا اور یہ سمجھا یہ ختم ہو گیا ہے, اور تیزی سے دوڑتے ہوئے رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو گیا. اللہ کے رسول جو آپ کو گالیاں دیا کرتا تھا آج ہم نے اس کو اپنی تلواروں سے چھلنی کر دی ہے. کون؟ ابو جہل کو. اللہ کی قسم تم نے ابو جہل کو مار کے آئے ہو دونوں؟ جی ہاں. معاذ کہنے لگا میں نے مارا ہے, معوذ کہنے لگا یہ بھی جذبہ ہے, اللہ کے رسول میں نے مارا ہے. دونوں آپس میں بھائی ایک دوسرے سے بحث کرنے لگے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ایوکما قاتلہ, تم دونوں میں سے اصل میں کس نے مارا ہے؟ دونوں قسمیں کھانے لگے اللہ کے رسول میں نے مارا ہے, اللہ کے رسول میں نے مارا ہے. آپ کو گالیاں دیا کرتا تھا اس لیے اس کا کام تمام کر دیا اس امید کے اوپر کہ اللہ کل جنت میں داخل کر دے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دکھاؤ اپنی تلواروں کو. جب رسول اللہ نے دونوں کی تلواروں کے اوپر ابو جہل کا خون دیکھا تو کہا کلاکما قاتلہ, اللہ کی قسم تم دونوں نے ہی اس کو قتل کیا ہے, لیکن میں ابو جہل کا ساز و سامان معاذ تجھے دوں گا کیونکہ تو نے حملے میں ابتدا کی. اور پھر عبداللہ ابن مسعود کو کہا جاؤ دیکھ کے آؤ ابو جہل کے بارے میں بچے صحیح کہہ رہے ہیں, یا محدثین نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو وزٹ کرنا تھا, ابو جہل کی لاش کے پاس جانا تھا, اس لیے عبداللہ ابن مسعود کو بھیجا, جاؤ چیک کر کے آؤ کہاں مرا پڑا ہے, کہاں گرا پڑا ہے. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں میں جب گیا تو معوذ اور معاذ اس کا کام تو تقریباً تمام کر چکے تھے لیکن ابھی اس میں زندگی کی رمق باقی تھی, اور اس کا ہاتھ تلوار کے اوپر تھا. میں اس کی چھاتی کے اوپر چڑھا, ابو جہل کی چھاتی کے اوپر چڑھا اور کہا تو ہی ابھی ابو جہل ہے, اور پھر میں نے اس کا ہود اتارا تو اس کا ہاتھ تلوار کے اوپر کانپنے لگا, تو میں نے اس کے ہاتھ کے اوپر تلوار کی ضرب کو لگایا تاکہ یہ مرتے مرتے تلوار نہ اٹھائے, اور اس کے ہود کو اتارا, ابو جہل کو پہچان لیا. کہنے لگا او بکریوں کو چروانے والے چرواہے, او بکریوں کو چرانے والے چرواہے, تو بڑی اونچی جگہ چڑھ گیا ہے, ایسا ظالم ایسا متکبر آدمی تھا. عبداللہ ابن مسعود کو کہنے لگا تو بڑی اونچی جگہ چڑھ گیا ہے, بکریوں کو چرانے والے چرواہے. کہا ابو جہل تو ذلیل اور رسوا ہو کے دنیا سے جا رہا ہے. وہ متکبر آدمی اس وقت بھی کہنے لگا کہ میں ذلیل اور رسوا ہو کے جا رہا ہوں, یہ تمہاری خوش قسمتی ہے
کہ اس وقت دھرتی کے اوپر سب سے افضل اور اعلیٰ انسان کے قتل کرنے کے اندر تو شامل ہے؟ گردن کو ذرا نیچے سے کاٹی، گردن کو ذرا نیچے سے کاٹی، تاکہ جب لاشوں کو اکٹھا کیا جائے تو لوگوں کو پتہ لگے یہ سردار کی گردن اونچی نظر آئے۔ اتنا متکبر آدمی عبداللہ ابن مسعود نے اس کی گردن کو کاٹا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں خوشخبری لے کے آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیزی سے اس کی لاش کو دیکھنے کے لیے بڑھے اور کہا یہ فرعون ہے، یہ اس امت کا فرعون، اگر کوئی تھا تو ابو جہل تھا، اور ابو جہل کو یہ ابو جہل کی بدنصیبی ہے کہ وہ آخری وقت تک بھی تکبر کا شکار رہا، اور یہی وہ مارک ہے کہ جس کے بارے میں قرآن پاک کے اندر ابلیس کا مکالمہ بھی مذکور ہے، اور ابلیس نے ابو جہل کا اس وقت کیسے ساتھ دیا؟ ابو جہل آپ کو بتایا تھا کہ وہ واحد تھا جس کو جب یہ خبر ملی قافلہ تو بچ گیا، پھر بھی جنگ کے اوپر آمادہ تیار رہا، اور ابلیس بھی سوراخ کی شکل میں، انسانی شکل میں ان کو بھڑکاتا رہا کہ آج کے دن تمہارے اوپر کوئی فتح نہیں پائے گا، آج تم غالب ہو کے رہو گے۔ اور جس وقت جبریل کو آسمان سے اترتے ہوئے دیکھا تو کہنے لگا انی ارا مالا، انی ارا مالا ترون، میں وہ دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے، میں نے جبریل کو آسمان سے اترتے ہوئے دیکھا، انی اخاف اللہ۔ کیسا بدبخت آدمی، پوری دنیا کو گمراہ کرنے والا، میدان بدر کے اندر کیا کہہ رہا، انی اخاف اللہ، میں اپنے رب سے ڈرتا ہوں، کہیں میرا رب جو مجھے مہلت دی ہوئی ہے قیامت تک کی آج ختم ہی نہ کر دے۔ جبریل ہتھیار بند ہو کے اتر آئے ہیں، کہیں جبریل کا ایک وار میری گردن کو تن سے جدا نہ کر دے۔ یہ جملہ اگر کسی کے اندر تھوڑی سی عقل ہو، شعور ہو، تھوڑا سا غور و فکر کرنے کی اس کے اندر صلاحیت موجود ہو، تو ابلیس کا یہ جملہ جو قرآن پاک میں اللہ نے نقل کیا، انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں کہ کہیں مہلت ہی کو ختم نہ کر دے، بڑے لوگوں کی ہدایت کا باعث بن سکتا ہے۔ وہ ابلیس جس نے دنیا میں ہر گناہ کو ایجاد کیا، اور بعض انسانوں نے بھی ایجاد کیے، ابلیس کے چیلے کئی ابلیس سے بھی آگے نکل گئے، لیکن برائی کا منبع و محور، برے خیالات کا منبع و محور، یہ الفاظ کہہ رہا میں رب سے ڈرتا ہوں کہ کہیں میری مہلت ختم نہ ہو جائے۔ اور ہم کلمہ گو مسلمان، لا الہ پڑھ بھی لیا، رب کو مان بھی لیا، اللہ رسول کے اوپر ایمان بھی لے آئے، رسول اللہ کی شریعت کا اقرار بھی کر لیا، اور اللہ کا شکر ہے الحمدللہ اس رسول کی تعلیمات کے مطابق ماں بہن بیٹی کا پتہ بھی چل گیا، پردے کے احکامات بھی پتہ چل گئے، لیکن اللہ سے خوف نہیں ہے، اللہ سے ڈر کوئی نہیں ہے۔ اللہ کا خوف موجود ہو تو کیا انسان کی تنہائیاں پاک نہ ہو؟ اگر ریاکاری، اماموں نے، محدثین نے لکھ دیا ہے، اگر ریاکاری کے بارے میں کسی بندے کو شبہ ہو کہ میں ریاکار ہوں یا نہیں، وہ اپنا ٹیسٹ کرنا چاہتا ہے کہ کیا میں ریاکار ہوں یا نہیں، تو اس کے لیے ٹیسٹنگ کی ایک کٹ ہے، وہ کیا ہے؟ محدثین نے لکھا وہ اپنی تنہائیوں کا جائزہ لے، اگر وہ تنہائیوں میں گناہ کرتا ہے تو جان لے وہ ریاکار ہے، اگر وہ تنہائیوں میں گناہ کرتا ہے تو جان لے وہ ریاکار ہے، کیونکہ وہ اپنی خلوت اور جلوت ایک جیسی نہیں بنا سکا، اگر تو جیسے وہ معاشرے میں موجود ہے ویسے ہی تنہائی میں بھی ہے تو پھر وہ ریاکار نہیں ہے۔ آج ہم اللہ سے کتنا ڈرتے ہیں، لوگوں کے سامنے تو ڈرتے ہیں، لیکن اپنے گھروں کے اندر، اپنی تنہائیوں کے اندر رب کا کوئی خوف نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے ابو جہل کو اس عبرتناک انجام کا شکار میدان بدر میں کیا، اور معوض اور معاذ ان دونوں کے ہاتھوں اس کے قتل کی ابتدا ہوئی، اور عبداللہ ابن مسعود نے گردن کو کاٹا۔ اس لیے وہ منکرین حدیث جو بظاہر یہ کہتے ہیں جی حدیثیں ایک دوسرے سے ٹکراتی ہیں، جی یہ دیکھیں جی ایک حدیث میں معوض نے مارا ہے، ایک حدیث میں معاذ نے مارا ہے، ایک حدیث میں عبداللہ ابن مسعود نے مارا ہے، آج آپ نے واقعہ پڑھ لیا، بتائیے اگر ایک حدیث میں ایک جز بیان ہو رہا ہے عبداللہ ابن مسعود اپنی گردن کاٹنے کا واقعہ بیان کر رہے ہیں تو کیا حدیثوں میں تعارض ہے؟ کوئی تعارض نہیں ہے۔ حملے کی ابتدا معاذ نے کی، دوسرا وار معوض نے کیا، ہاں زندگی باقی تھی، عبداللہ ابن مسعود نے گردن کو اتار دیا، گویا یہ تینوں کے تینوں افراد اس ایک قتل میں شامل ہیں، لیکن جنگ کے ختم ہونے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کا سارا ساز و سامان معاذ کے سپرد کیا،
کہا اس کے پہلے وار کی وجہ سے وہ گرا تھا اور اسی وار کی وجہ سے تم دونوں باقیوں نے بھی اس کے اوپر گرفت حاصل کی. کوئی اختلاف نہیں ہے, کوئی حدیث ایک دوسرے سے ٹکراتی نہیں ہے, یہ انسان کی عقل ٹکراتی ہے. اسی طرح عتبہ, شیبہ, ولید, ابو جہل, بڑے بڑے سردار تیزی سے قتل ہو رہے ہیں, اور جب جنگ کا عروج تھا عروج, تو زبیر عبیدہ بن سعید بن عاص, جس کو آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ ابو ذات القرش کے نام سے یاد کیا جاتا ہے, کس طرح آیا تھا کافروں کا یہ سردار, پاؤں سے لے کر, پاؤں کے ناخن سے لے کر سر کے بالوں تک لوہے میں ہے, پاؤں کے ناخن سے لے کر سر کے بالوں تک لوہے میں ہے, عجیب و غریب لباس پہنا ہوا ہے, عجیب و غریب زرہ ہے, کوئی جگہ خالی نظر نہیں آ رہی, جنگ کر رہا ہے اور مسلمانوں کو شدید نقصان پہنچا رہا ہے, ظاہر ہے پورا جسم لوہے سے بھرا ہوا ہے, ہاتھ کے اوپر بھی لوہے کا ایک ہتھیار چڑھایا ہوا ہے, اور اس لوہے کے اندر تلوار کو اتنی مہارت سے پکڑ کے چلا رہا ہے, کوئی جگہ نظر نہیں آتی. حضرت زبیر اس کا جائزہ لے رہے ہیں کہ پورا لوہے میں جنگ کیسے کر رہا ہے, لڑ کیسے رہے. انہوں نے دیکھا ایک آنکھ کے سامنے اس نے ایک چھوٹا سا سوراخ بنایا ہوا ہے, اس پورے خود کے اندر جو سر کے اوپر ہیلمٹ پہنا ہوا ہے, منہ کو کور کیا ہوا ہے, ایک آنکھ تو بند ہے, ایک آنکھ بند ہے, اور ایک آنکھ کے سامنے ایک ہلکا سا ہول ہے, ایک ہلکا سا سوراخ موجود ہے, جس کی وجہ سے دیکھ رہا ہے اور قتل کر رہا ہے اور لڑ رہا ہے. حضرت زبیر نے تاک لگائی, نشانہ باندھا, نیزے کو اٹھایا, ذات القرش اس کا نام مشہور تھا, اور سعید بن یہ عبیدہ بن سعید مشہور پہلوان تھا, عرب کا بہت بڑا پہلوان تھا, اور یہ عجیب انداز میں بدر میں اترا تھا اور اس کی ہیبت چھا گئی تھی, یہ جس طرح دلیری سے لڑ رہا تھا بے خوف ہو کے, تلوار اس کے لوہے کے زروں کو لگتی, ہود کو لگتی, گر جاتی, کوئی زخمی, کوئی اس کو نقصان نہ پہنچتا. تو حضرت زبیر نے اس سے بدلہ لینے کی ٹھان لی, اس سوراخ کا نشانہ تاکا, اور اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان کی ہے جو رہتی امت کے لیے ایک نمونہ ہے کہ نشانے بازی میں قوت ہے, اور قوت صرف نشانے بازی میں, اور امت کو یہ ترغیب دی کہ نشانے بازی کا جو بھی کھیل ہو, جو بھی انداز ہو, تیر اندازی ہو, نیزہ بازی ہو, تلوار بازی ہو, جس سے انسان کی اینگلز ایکوریٹ ہو جائیں, ان گیموں کے اندر بھی مسلمانوں کو شامل ہونا چاہیے اور ان نشانے بازی کی تربیت کے اندر بھی شامل ہونا چاہیے. اور حضرت زبیر نے اسی تربیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس ایک سوراخ کا نشانہ لیا, دور سے نیزہ پھینکا, نیزے کو پھینکنے کی دیر تھی, وہ نیزہ عین اس سوراخ کے اندر لگا اور آنکھ کو کاٹتا ہوا اس کے پیچھے دماغ سے نکل گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نیزے کی اتنی قدر کی, یہ زبیر ہیں, یہ رسول اللہ کے رشتہ دار بھی ہیں, اور یہ حواری رسول بھی ہیں, اور ان کے فضائل و مناقب الگ ہیں, اور اسی لیے حضرت علی نے یہ بات زبیر کے قاتل کو کہہ دی تھی کہ تو کس کا سر لے کے آ رہا ہے, تو کس کو قتل کر کے آ رہا ہے, اے زبیر کو قتل کرنے والے تجھے جہنم کی بشارت ہو, تجھے کیا پتا زبیر کا مقام و مرتبہ کیا ہے. حالانکہ حضرت علی کی اس جنگ میں مخالف لشکر میں تھے, یہ ایک الگ باب ہے, حضرت علی کی سیرت میں آپ کے سامنے مختصر رکھا تھا. ان زبیر نے جب نیزے کو نکالا تو نیزہ مڑ چکا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا زبیر مجھے یہ نیزہ چاہیے, جتنی دیر رسول اللہ زندہ رہے یہ نیزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اب کہنا تو یہ جملہ بھی ہم نہیں کہتے لیکن اعزازاً تبرک کو ہم نہیں کہہ سکتے کہ رسول اللہ سے زیادہ تبرک یا متبرک کون ہو سکتا ہے, لیکن رسول اللہ اعزازاً ان سے یہ نیزہ لے رہے ہیں. تبرک کے طور پہ بعض لوگوں نے لکھا کہ رسول اللہ نے تبرک کے طور پہ وہ نیزہ رکھا, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لفظ تبرک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے لائق نہیں ہے, رسول اللہ نے اعزازاً اور ان کو اعزاز بخشتے ہوئے یہ نیزہ اپنے پاس رکھا. البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے چلے گئے تو یہ نیزہ حضرت زبیر نے ان سے واپس لیا, تو حضرت ابو بکر نے بطور تبرک اس کو کہا زبیر جب تک رسول اللہ زندہ تھے نیزہ ان کے پاس تھا, اب میں خلیفۃ المسلمین ہوں, مجھے نیزہ عطا کیجیے, اور نیزہ حضرت ابو بکر نے تبرک کے طور پہ اپنے پاس رکھا. پھر حضرت ابو بکر دنیا سے گئے, حضرت عمر نے رکھا,
اسی طرح یہ نیزہ چلتا چلتا حضرت علی کے بعد دوبارہ حضرت عبداللہ بن زبیر انہی کے بیٹے کے پاس آ گیا. اس نیزے کا بھی بطور اعزاز مسلمانوں کی یادگیری کے طور کے اوپر کہ اس نے ذات الکرش کی آنکھ میں زبیر نے مارا تھا, اور مسلمانوں کے اندر ہونے چاہیے میڈلز. مجھے نشان حیدر پہ کوئی اعتراض نہیں, مجھے ستارہ جرت پہ کوئی اعتراض نہیں, مجھے نشان امتیاز پہ کوئی اعتراض نہیں, لیکن حقیقی ستارہ جرت اور نشان امتیاز مسلمانوں میں یہ ہوا کرتے تھے. یہ کون سا نیزہ ہے؟ اس نیزے سے کافروں کا ایک بہت بڑا دشمن مرا. یہ وہ میڈل ہے, یہ وہ اعزاز ہے جو حضرت زبیر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا کیا. اور اسی جنگ کے اندر اسود مخدومی بھی کافروں کا بہت بڑا جرنیل مارا گیا, اور اس نے قسم کھائی تھی کہ میں مسلمانوں کے اس حوض سے پانی پی کے رہوں گا, میں قسم کھاتا ہوں. اور اس نے کعبہ کے رب کی قسم کھا کے اللہ کو گواہ بنا کے کہا اس حوض سے پانی پیے بغیر نہیں مروں گا. تیزی سے مسلمانوں کی صفوں میں گھسا, حوض کے قریب پہنچا, حضرت حمزہ اس کے اوپر حملہ آور ہوئے, اس کی پنڈلی کے اوپر تلوار کو مارا, پنڈلی کٹ گئی, لیکن اپنی قسم کو پورا کرنے کے لیے جواب میں حملہ نہ کیا, حوض میں چھلانگ لگا دی اور پانی پینے لگا. تو حضرت حمزہ نے اس کا کام تمام کر دیا, اور حضرت حمزہ نے بدر کے اندر ایسی عمدگی سے جنگ کی تھی کہ امیہ بن حلف عبد الرحمن ابن عوف سے پوچھ اٹھے وہ شتر مرغ کا پر لگائے کون جنگ کرتا تھا؟ کہا وہ تو نبی کا چچا حمزہ تھا. کہا جتنا نقصان آج اس جنگ میں اس نے ہمیں پہنچایا کسی نے نہیں پہنچایا. یہ وہ شیر خدا اور امیہ بن حلف کا انجام کیا ہوا. یہ وہ جرنیل ہیں کفار کے جنہوں نے مکی زندگی میں اذیت اور دردناکی کی اور سختی اور قساوت قلبی کی ایک عجیب مثال قائم کی تھی مسلمانوں کے اوپر. آپ کے سامنے سیرت کے وہ باب رکھے تھے کہ کیسے یہ مسلمانوں کے اوپر ظلم کیا کرتے تھے. ایک ایک ظالم اس بدر میں کیسے کیسے کتنی کتنی جلدی اللہ کے عذاب اور عقاب کا شکار ہوا, یہ آپ خود ملاحظہ کر سکتے ہیں. امیہ بن خلف عبد الرحمن ابن عوف آپ کو پتہ ہے ان کے حلیف تھے, اور ان کا آپس میں ایک ذاتی معاہدہ تھا کہ مکہ کے اندر میرے مال کی حفاظت تو کرے گا. عبد الرحمن ابن عوف امیہ بن حلف کو کہتے تھے مدینہ کے اندر ہے امیہ, میں تیرے مال کی حفاظت کروں گا. خیر یہ ایک لمبا چوڑا باب ہے. عبد الرحمن نے جب یہ معاہدہ ان کے ساتھ لکھنا چاہا تو کہا میں تو رحمان کو نہیں جانتا ہوں. امیہ بن حلف نے کہا تو عبد امر یہاں پہ لکھ جو تیرا زمانہ جاہلیت میں نام ہے. خیر اتفاق ہوا کہ عبد الالہ کے اوپر میں تجھے پکارا کروں گا. عبد الرحمن ابن عوف نے اس کے ساتھ یہ معاہدہ کیا ہوا تھا. اس جنگ کے اندر بھی جب اس نے عبد عمر کے نام سے امیہ بن حلف نے عبد الرحمن ابن عوف کو پکارا تو عبد الرحمن ابن عوف اس کی طرف متوجہ نہ ہوئے. جب اس نے کہا عبد الالہ تو عبد الرحمن متوجہ ہوئے تو کہنے لگے یہ جو زرہیں اکٹھی کر رہا ہے کیا میں ان زرہوں سے افضل نہیں ہوں؟ کیا تمہیں دودھ والی اونٹنیاں نہیں پسند؟ مراد یہ تھی کہ مجھے گرفتار کر لے, جب مجھے چھڑوایا جائے گا تو یہ زرہیں تو جو مال غنیمت کے طور پہ اکٹھی کر رہا ہے اس سے بہتر تو میری دودھ والی اونٹنی ہے, مجھے گرفتار کر لے. تو عبد الرحمن ابن عوف نے امیہ بن حلف کو گرفتار کر لیا. اور آپ کے علم میں ہوگا کہ اس جنگ کے اندر ستر کفار کے قریش مکہ کے مرے تھے اور ستر ہی قیدی بنے تھے. لیکن اس کی قسمت میں, امیہ بن خلف کی قسمت میں قیدی بننا نہیں تھا. عبد الرحمن ابن عوف اس کو قید کر کے آ رہے ہیں. جب بلال نے دیکھا کہ امیہ ابن خلف کو عبد الرحمن ابن عوف نے پکڑا ہوا ہے تو نعرہ لگایا آج میرے پہ ظلم کرنے والا نہیں بچ سکتا, آج مجھے اذیتیں دینے والا نہیں بچ سکتا, آج مجھے مکہ کے وہ مناظر یاد آ رہے ہیں کہ تپتی ہوئی ریت کے اوپر یہ خبیث میرے اوپر پتھر رکھا کرتا تھا. انصار نے حضرت بلال کی یہ بات سنی, یہ نعرہ سنا, تیزی سے حضرت بلال کی طرف آئے, یہی وہ ظالم ہے, یہی وہ خبیث ہے. انصار اور بلال تیزی سے عبد الرحمن ابن عوف کے قیدی کی طرف بڑھے. حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے بڑی کوشش کی کہ میں ان کو بچا لوں, اس کو بچا لوں, امیہ بن خلف کو معاہدہ ہے, حلیف ہے, قیدی کے طور پہ رسول اللہ کی بارگاہ میں لے جاؤں گا. اس کے اوپر گرے بھی اور اس کو بچانے کی کچھ کوشش بھی کی, اور اسی کوشش میں بعض تلوار کے جو دھار ہے ان کے پاؤں کے اوپر بھی لگی, لیکن حضرت بلال نے اس امیہ بن خلف کو یہاں پہ نہ چھوڑا, اور حضرت عبد الرحمن بن عوف کے نیچے تھا تو نیچے سے تلوار مار مار کے اس کا کام تمام کر دیا.
اور اس کے سینے کے اوپر چڑھ گئے اور اس کو وہ بات یاد کرائی، تو یہ یاد ہے تو تپتے ہوئے صحراؤں کے اندر کیسے میری کمر کی پشت کو داغا کرتا تھا، آج تیرا سینہ میرے پاؤں کے نیچے ہے اور اللہ تعالیٰ تجھے ذلیل کر رہا ہے۔ یہ وہ مقامات ہیں، اگر لوگوں کے اندر دیدہ عبرت ہو اور دیکھنے والی آنکھ موجود ہو تو یہ وہ متکبر ہیں، یہ وہ سرکش تھے، یہ وہ جابر تھے جنہوں نے اپنے نبی کو جو ان کے ہی خاندان سے تھا، جو ان کے ہی کنبے اور قبیلے سے تھا، اس کی نبوت کو ٹھکرا دیا تھا، اور چند ہی لمحوں کے بعد یہ سارے جرنیل، یہ سارے بڑے بڑے سردار ایک ہی جنگ میں اللہ رب العزت کے عقاب کا اور اللہ رب العزت کے انتقام کا نشانہ بن گئے۔ یہ جنگ جب اپنے اختتام کو پہنچی اور بڑے بڑے سردار مارے گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ کہا، پہلا جملہ بڑا دردناک ہے، بئس عشیرۃ النبی، بئس عشیرۃ النبی کنتم لنبیکم، کتنا برا خاندان ہو تم اپنے نبی کے لیے، یہ کتنا برا خاندان ہے کسی بھی نبی کے حوالے سے، اس سے برا خاندان کون ہو سکتا ہے، کنتم لنبیکم، تم سے برا خاندان اپنے نبی کے لیے کوئی ثابت نہیں ہوا، کذبتمونی وصدق الناس، تم نے مجھے جھٹلایا اور لوگوں نے میری تصدیق کی، اخرجتمونی وآوانی الناس، تم نے مجھے مکہ سے نکالا اور انصار نے مجھے جگہ دی، وخذلتمونی ونصرانی الناس، اور تم نے مجھے اذیتیں اور تکلیف دی اور لوگوں نے میری مدد کی، تم بدترین میرے خاندان کے لوگ ہو، یا عتبہ، یا شیبہ، یا ابا جہل، یا فلان، ان سیدی اس کے الفاظ ہیں، حل وجد تم ما وعدکم ربکم حقا، یہ سارے کے سارے مرے ہوئوں کو رسول اللہ نے ایک گندے کنویں میں پھینکا، گندگی سے بھرا ہوا، گندی ٹاکیوں سے بھرا ہوا، جب یہ ساری لاشیں اس کنویں میں پھینک دی، پہلا جملہ جو آپ کے سامنے رکھا کہ کتنا برا خاندان ہو، پھر کیا کہا، یا عتبہ، یا شیبہ، یا ابا جہل، سب کے نام لیے، حل وجد تم ما وعدکم ربکم حقا، کیا تم نے اپنے رب کا وعدہ سچا پایا کہ جھوٹا پایا، فواللہ انی قد وجدت ما وعدنی ربی حقا، اللہ کی قسم میں نے اپنے رب کے وعدے کو سچا پایا۔ حضرت عمر، جہاں پہ سوال بنتا ہو وہاں پہ سوال کیا جاتا ہے، حضرت عمر کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ ان لاشوں سے مخاطب ہیں جن کے جسموں سے روحوں کو نکال لیا گیا ہے، آپ ان کے ساتھ کلام کر رہے ہیں، اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیدے کا ایک باب بیان کیا، جس سے انشاءاللہ آئندہ آنے والے خطبے میں اپنی بات کا آغاز کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ کی قسم، جس طرح تم میری آواز کو سن رہے ہو، اللہ تعالیٰ اسی طرح ان کو میری آواز سنوا رہا ہے، اور وہ یہ باتیں سن کے تکلیف اور اذیت کا شکار ہیں، عالم برزخ میں جو چاہے جب چاہے، اللہ کی مرضی ہے کہ جو مرضی سنوا دے اور جس مرضی کو اوجل کر دے۔ یہ جو ہمارے معاشرے میں غلط العام ہے کہ مردہ زندہ سے بھی زیادہ سننا شروع ہو جاتا ہے، زندہ بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی میرے کان میں بات کرے دوسرا نہیں سنتا، لیکن مرنے کے بعد یہ میرے کان میں بھی بات کرے گا تو پیر سن رہے، یہ عجیب و غریب کنسپٹ ہے، یعنی مرنے کے بعد صلاحیت کم نہیں ہوئی بلکہ بڑھ گئی ہے، یہاں پہ کوئی مجھے ملنے آئے میرے ساتھ بات کرے میں گفتگو سن لوں گا، لیکن پیر صاحب فوت ہو جائیں تو کوئی ان کی قبر پہ نہ بھی جائے اپنے گھر سے بھی پکارے تو وہ سن لیں گے، اور دلیل کیا، یہی حدیث پیش کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے کنویں کے اوپر کفار کو خطاب کیا تھا اور کہا تھا اسی طرح سن رہے ہیں جیسے تم سن رہے ہو، بتائیے یہ دلیل عقل کے بھی خلاف اور منطق کے بھی خلاف، اور اگر دلیل بناتے بھی ہو، یہاں پہ سننے والے لوگ کون ہیں، بدترین کافر ہیں، بدترین ظالم ہیں، بدترین سرکش ہیں، اور تم یہ دلیل بناتے ہو اولیاء اللہ کے سننے کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے کے ابواب میں یہ باب بھی شامل ہے، اور عالم برزخ میں جو مردوں کی سماعت جہاں جہاں ثابت ہوتی ہے حدیث سے، ہمارا ایمان ہے وہاں وہاں ہم ایمان لے کے آتے ہیں، اور جہاں ثابت نہیں، جہاں پہ خاموشی ہے، ہمارا ایمان ہے کہ وہاں پہ نہیں سنتے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہہ دیا کہ مردے کو جب قبر میں ڈالا جاتا ہے اور قبر میں ڈالنے کے بعد جب اس کے گھر والے اس کے رشتہ دار یا اس کا جنازہ پڑھنے والے واپس لوٹ رہے ہوتے ہیں تو اس وقت جوتوں کی آہٹ کو بھی سن لیتا ہے، اللہ تعالیٰ جب سنانا چاہیں جوتے کی آہٹ کو بھی سنوا دیں ہر میت کو، اگر سنانا چاہیں تو بدترین مشرکوں اور کافروں کو بدر کے کنویں میں موت کے بعد رسول اللہ کی آواز سنوا دیں، اللہ جب چاہے، اللہ جب چاہے سنا دے۔ اور عالم بردق کے حوالے سے اسی بات کو کلیئر کرنے کے اور اسی کانسیپٹ کو کلیئر کرنے کے حوالے سے انشاءاللہ آئندہ آنے والے خطبے میں یہیں سے اپنی بات کا آغاز کریں گے۔ اللہ رب العزت جو کہا گیا جو سنا گیا اس کو سمجھنے کی توفیق عنایت۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وکل ضلالۃ فی النار۔ موضوع سامعین گرامی قدر، پرسوں ہماری جماعت کے لیے ایک بہت بڑا دکھ کا دن تھا۔ ہماری جماعت کے عصر حاضر کے سب سے بڑے مفتی اور بہت بڑے شیخ الحدیث مفتی عبید اللہ عفیف دنیا سے چلے گئے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حقیقت بات یہ ہے کہ 90 برس کی عمر بالعموم بہت زیادہ سمجھی جاتی ہے، لیکن کل ان کے جنازے میں شرکت کرنے کے بعد یہ احساس ہوا کہ یہ جو محدث ہوتے ہیں، یہ جو دین کے خادم ہوتے ہیں، یہ جو دین کے مبلغ ہوتے ہیں، جب 90 برس کی عمر میں بھی دنیا سے جاتے ہیں تو ہر آنکھ اشک بار ہوتی ہے اور ہر دل غمزدہ ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ممبر رسول کے اوپر اور مسند حدیث کے اوپر اتنے وقار اور تمکنت کے ساتھ کام کیا ہوتا ہے کہ ہزاروں لاکھوں شاگرد 50 برس بخاری شریف پڑھاتے رہے، ایک عرصہ ہماری جمعیت اہل حدیث کے امیر بھی رہے، لیکن شیخ الحدیث ہونا اور قرآن کا خادم ہونا یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی بعض صلاحیتیں، بعض باتیں ان میں ایسی تھیں کہ انسان اس کا ذکر اگر نہ کرے تو یہ ایک احسان فراموشی بھی ہوگی، اور اپنے اسلاف کے ان خوبصورت روایات کو اور اپنے اسلاف کے ان خوبصورت تذکروں کو اپنی آئندہ آنے والی نسلوں میں منتقل کرنا یہ بھی ایک نیکی کا کام ہے۔ یقین کیجئے، میں اگر صرف اپنی ذات کی بات کروں یا ابتسام بھائی کی بات کروں، یہ اتنی باروف شخصیت تھے اور اتنے بڑے حدیث کے امام تھے، ان کی طبیعت میں بہت زیادہ جلال بھی تھا اور یہ بڑے باروب تھے۔ ہم نے اپنی آنکھوں سے مبشر ربانی حافظہ اللہ، وہ بھی ان کے شاگرد ہیں، اور بڑے بڑے شیخ الحدیث جو ان کے شاگرد ہیں، ان کی ڈانٹ سے کپ کپاتے ہوئے دیکھے ہیں، ان کے سامنے کھڑے ہونے سے ہیبت تاری ہوتی تھی، اور مفتی صاحب بڑے جلالی تھے اور بڑے غصے سے بات کیا کرتے ہیں۔ لیکن جہاں تک میں اپنی بات کروں، کئی مرتبہ فون اٹھانے میں اگر
تخیر ہو جاتی تو غصے میں آ جاتے، لیکن جب بھی حکم کرتے کہ فوراً ابتسام کو میرے پاس لے کے آؤ یا شام آئے، غصے میں ہوتے۔ یقین مانیے جب بھی بھرپور غصے میں بھی ان کے سامنے گئے ہیں تو مسکرانا شروع کر دیتے اور کہتے ہوں تو انوکی کان تو انال پیار ہی بڑا ہے، تسی میرے علامہ دے پتر ہو، میرے باپ کے قریبی ترین دوستوں میں سے تھے اور چینیا والی مسجد کے اندر بھی شیخ الحدیث رہے، اللہ رب العزت ان کو غریق رحمت فرمائے اور ان کی قبر کو جنت کا باغ بنائے، ان کی ہر خطا کو معاف فرمائے۔ ہمارے حاجی اکرام صاحب کی مسجد کے بھی ایک عرصہ خطیب رہے ہیں، یعنی بہت زیادہ خدمات ان کی اسلام کے لیے، دین کے لیے اور اس طرح کے محدثین کے لیے ہم سب کو دعا گو ہونا چاہیے۔ اور بلکہ میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں لوگوں کے چلے جانے کے بعد ہی ان کی اچھائیاں یاد نہیں کرنی چاہیے، ان کی زندگی میں بھی ان کی قدر کرنی چاہیے۔ آج جماعت کے پاس اگر چند نام موجود ہیں تو میں آپ نوجوانوں کو، آپ بزرگوں کو اور پورے پاکستان کے اہل توحید کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ آج وہ وقت ہے کہ شیخ مسعود عالم سے استفادہ کیجئے، مولانا ارشاد الحق قصری سے استفادہ کیجئے، حافظ شریف صاحب سے استفادہ کیجئے، زاہدی صاحب سے، علوی صاحب سے، یہ چند نام جو آج معاشرے میں، عبداللہ ناصر رحمانی صاحب سے، آج یہ چند محدثین، یہ محدثین کی جماعت کی وہ آخری پیڑھی ہے جو ہم سے ایک ایک کر کے اللہ تعالیٰ لیتا چلا جا رہا ہے۔ پچھلے برس کتنے کتنے بڑے شیخ الحدیث دنیا سے رخصت ہو گئے، یہ آخری لڑی ہے، ان کا اکرام کیجئے، ان کا احترام کیجئے۔ اور آج یہ وقت ہے کہ ان جیسے شیوخ سے مفتی عبدالستار حماد صاحب، اب مفتی عبید اللہ عفیف کے بعد پاکستان کے اندر اہل حدیث میں سب سے بڑے مفتی اگر کوئی باقی رہ گئے ہیں تو عبدالستار حماد صاحب ہی ہیں، لیکن ان شیوخ کا اکرام اور احترام یہ ہے، آپ نوجوانوں کی، میری یا کسی اور خطیب کی سوشل میڈیا پہ تقریر گھنٹوں سنتے ہیں، جبکہ حق ان کا ہے۔ ان علماء کی اگر کبھی بھی آپ کے سامنے کوئی گفتگو، کوئی نصیحت، کوئی بات آ جائے تو خدا را اس کو ایک دم نیچے کر کے اگنور نہ کیجیے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی فیض اور برکت کی وجہ سے آج آپ نوجوان خطباء کی، نوجوان علماء کی ایک نسل دیکھتے ہیں۔ یہ ہمارے استاد اور دادا استاد ہیں۔ اسی طرح ہمارے ایک استاد پچھلے دنوں سرکٹ شارٹ بریک کی وجہ سے ان کے گھر کے اندر قاری ادریس عاصم صاحب، جو براہ راست میرے بھی استاد ہے اور میں نے قرآن پاک کی الف با انہی سے پڑھی ہے، اور اہل حدیث کے اندر تجوید کا اس سے بڑا امام عصر حاضر میں کوئی نہیں ہے، وہ بھی جلس گئے ہیں۔ آپ سب ساتھیوں سے یہ بھی درخواست ہے کہ اس طرح کے جو شیوخ ہیں ان کے لیے دعا گو ہوا کیجئے۔ آج میو ہسپتال میں بند سینٹر کے اندر موجود ہیں، جلس گئے ہیں، آپ کی دعاؤں کی اشد ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ بھائی ابتسام کو بھی شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ قاری ادریس صاحب کو مکمل شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے۔ اور میں گواہ ہوں، میں نے اپنا بچپن ان کی سرپرستی میں گزارا ہے، میں یہ گواہی دیتا ہوں ان کی زندگی کے اندر، بے شک میں اپنی معلومات کے مطابق کہتا ہوں کہ ایک ولی اللہ ہیں۔ میں نے ان کو ہر وقت لسوڑیاں والی مسجد کے اندر ہی پایا، ہر وقت، جو بندہ فجر سے لے کے عشاء تک مسجد میں اپنی پوری زندگی گزار جائے اس سے بڑا ولی اللہ کون ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو مکمل شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے۔ اور ایک اور واقعہ جو گزشتہ دنوں پیش آیا جس سے آپ سب آگاہ ہیں، اس حوالے سے چند باتیں کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا۔ آج دکھ اور افسوس کا مقام ہے، آج دکھ اور افسوس کا مقام یہ ہے کہ مغرب ہو، یورپ ہو، اور کل آپ نے، یعنی گزشتہ ہفتے آپ نے ہندوستان میں بھی دیکھ لیا، یورپ کی، ہندوستان کی، مغرب کی مسلمان بیٹی حجاب اور نقاب کی جنگ لڑ رہی ہے، یہ دکھ کی بات ہے کہ نہیں؟ پاکستان کے اندر امت محمدیہ کی بیٹیاں اور حوا کی بیٹیاں اور کلمہ گو مسلمان عورتیں، وہ عورتیں حجاب اور نقاب کی جنگ لڑ رہی ہیں، اور یہاں پہ امت محمدیہ کی کلمہ گو بیٹیاں 8 مارچ کو برہنہ ہونے کی جنگ لڑتی ہیں، 8 مارچ کو بے حیائی کی جنگ لڑتی ہیں، 14 فروری بھی آنے والا ہے۔ مسلمان، کلمہ گو، امت محمدیہ کی بیٹیاں برہنہ ہونے کی جنگ پاکستان میں لڑ رہی ہیں، اور وہ امت کی حقیقی بیٹیاں
چاہے ہندوستان میں ہو، چاہے یورپ میں ہو، چاہے فرانس میں ہو، چاہے مغرب میں ہو، اپنے حجاب اور نقاب کے دفاع کے لیے میدانوں میں نکل آئی ہیں، اور ہندوستان کے مسلمان کے اوپر بھی یہ تعزیہ نہ ہے۔ دارالکفر کے اندر دارالاسلام کے مسئلے گڑنے والوں کے لیے بھی، اور اگر میں یہ کہوں کہ مدخلیت فکر کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے، جس نے ہندوستان کے مسلمانوں کے اندر اس سوچ کو پرموٹ کیا کہ مودی بھی ولی امر شریع ہے اور دارالکفر کا حاکم بھی ولی امر ہوتا ہے شریع طور کے اوپر۔ دارالکفر کے اندر مسلمان کے رہنے کی جو اجازتیں موجود ہیں، آپ نے علماء سے وہ باب بھول دیے اور آپ ان بابوں کو فراموش کر چکے۔ وہاں پہ ضرورت تو اس بات کی تھی کہ ہندوستان کے قلب سے نئی مسلم ریاستیں معرض وجود میں آئیں، وہاں کے مسلمان علماء نے یہ فلسفہ اختیار کر لیا کہ یہ بھی ولی امر شریعہ، اس کی بھی اطاعت ہونی چاہیے، تو پھر انقلاب کیسے بپا ہوگا؟ پھر ان بیٹیوں کو ہی سڑکوں پہ نکلنا پڑا، اور اس بیٹی مسکان نے صحابیات کی یاد کو تازہ کر دیا، اور مردوں کے لیے اگر کہا جائے چوڑیوں کا تحفہ بھی پیش کر دیا تو بے جانی ہوگا۔ جب مسلمان مرد جہاد سے منہ موڑ لیں اور آزادی کی جنگ کو چھوڑ لیں اور دارالکفر کے احکامات کو فراموش کر دیں، تو پھر مسلمان بیٹیوں کو یہی کردار ادا کرنا پڑتا ہے۔ ظالموں اور درندوں کے سامنے اس نے اللہ اکبر کا نعرہ بپا کر کے آج وہاں کے مسلمانوں کو ایک تازیانہ لگایا ہے، شاید کہ ان کی غیرت جاگ جائے۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں، مدخلیت فکر کو دفن کر دیجئے۔ یہ کیا فلسفہ ہے کہ جو بھی حاکم آئے، جو بھی حکمران آئے، کافر بھی ہو، اس کی بھی اطاعت ہوگی؟ یہ آپ کو کسی نے غلط پڑھایا ہے، یہ آپ نے غلط پڑھا، یہ آپ نے غلط سمجھا۔ دارالکفر کے اندر آپ کو اسلامی ریاستوں کا اس کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے۔ مسلمان کبھی غلام نہیں رہتا، مسلمان ہمیشہ اگر دارالکفر میں ہوگا آزادی کی جدوجہد کرے گا۔ مسلمان کا کوئی مذہب اسلام میں کوئی غلامی کا کنسپٹ ہے کہ مسلمان بھی دارالکفر کے اندر انہی کا ریاست اور سیکولر ریاست کے اندر انہی کا شہری بن کر رہے گا؟ مسلمان کا کام یہ ہے وہاں پہ آزادی کی جدوجہد کرے، اور یہ حقیقی فلسفہ ہے، یہ کوئی اچمبے کی بات نہیں ہے۔ اس حوالے سے کئی مرتبہ آپ کے سامنے گزارشات کو رکھ چکا ہوں۔ اللہ رب العزت جو کہا گیا، جو سنا گیا، اس کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ۔